شاہین ایئر لائنز کے ملازمین 5 ماہ کی تنخواہوں سے محروم. عدم ادائیگیوں کے خلاف ملازمین نے پریس کلب کے سامنے مظاہرہ کیا. احتجاجی مظاہرے میں پائلٹس، ایئر ہوسٹس اور دیگر عملہ بھی شریک ہوا. مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ چیف جسٹس اور حکومت معاملے کا نوٹس لے. انہوں نے اتنے سارے کرو کو ٹرمینیٹ کیا کہ ہماری ڈاؤن سائزنگ ہوگی. ہمارے پاس دینے کے لیے ٹیکس پیسے نہیں ہے, ہمارے پاس مزید لیز پہ لینے کے لیے جہاز پیسے نہیں ہے. پچھلے 5 مہینے سے ہمیں تنخواہیں نہیں ملی اور اس کا زیادہ امپیکٹ ہمارے ان امپلائیز پہ ہے جو کہ کم تنخواہوں والے ہیں, جونیئر لیول پہ ہیں, کہ گھر کے چولہے نہیں جل رہے. شاہین ایئر لائن کے ملازمین کے احتجاج کے باعث شملہ پہاڑی کے اطراف میں ٹریفک کے شدید مسائل پیدا ہو گئے. کیمرامین سلطان محمود کے ساتھ سلمان طارق, لاہور نیوز.